أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وہ یعنی اللہ اس پانی کے ذریعے سے کھیتیاں اگاتا ہے اور زیتون اور کھجور اور انگور اور طرح طرح کے دوسرے پھل پیدا کرتا ہے. اس میں ایک بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. He causes to grow for you thereby the crops, olives, palm trees, grape vines, and of all the fruits. Indeed, in that is a sign for a people who give thought.